अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज पाकिस्तान के साथ अंग्रेज़ों से आज़ादी मुबारक हो। ऐसी कौम आपने देखी कि जिन लोगों से आज़ादी हमने ली हुई है, उनके मुल्क में आके अपने आप को महफूज समझते हैं। उनके मुल्क में ही हमारे इलाज होते हैं। हमारे जराइम पेशा अफराद भी पाकिस्तान से भाग कर अंग्रेज़ों के मुल्क ही आते हैं। लेकिन मेरा ख्याल है कि जो कुछ कल हुआ पाकिस्तान 2 दिन से हो रहा है, आज उस पे बात करेंगे कि कल से पाकिस्तान में क्या तमाशा लगा हुआ है और लोगों को हम क्या मैसेज दे रहे हैं। तो मेरा ख्याल है आपको पता चल जाएगा कि किस तरह की आज़ादी आज तक हमें मिली है। जी, तो नाज़रीन, कल से क्या 2-3 दिन से सोशल मीडिया पे एक ऐसा तमाशा लगा हुआ है कि जुल्म की एक इंतहा हो रही है। आज़ादी के नाम पे लोगों के ऊपर तशद्दुद किया जा रहा है, ख़वातीन पे तशद्दुद किया जा रहा है। हमारे पास वीडियो मौजूद है। बच्चों पे तशद्दुद किया जा रहा है, किसी को नहीं छोड़ा जा रहा। बस अगर आपने पीटीआई का झंडा उठाया हुआ है तो जनाब फिर आपकी कमख्ती आ गई। जो पुलिस वाले हैं उनको ये ऑर्डर दिए गए हैं कि आप क्योंकि हरामखोर हैं और आपका नंबर 1 है हरामखोरी में, तो आपने ये काम करना है कि ना किसी बूढ़े का लिहाज करना, ना किसी खतून का लिहाज करना, ना किसी बच्चे का लिहाज करना, और जो मर्जी हो जाए, तशद्दुद हो, उनको उठा के जेल में बंद करना पड़े, जो मर्जी करना पड़े, मगर हमें पीटीआई का झंडा नजर नहीं आना चाहिए। मुनाफिकत की ये हालत है कि आज जो अभी वजीर आज़म मेरा ख्याल आखिरी तकरीर की है शहबाज शरीफ ने, मुकम्मल तौर पर झूठ बोला गया। मुकम्मल तौर पर उसने मुनाफिकत से काम लिया कि 16 महीने में हमने मुल्क को पता नहीं कहाँ से निकाला है। जिस जहन्नम में मुल्क को ये लेके गए हैं वो अवाम जानती है। एक खतून थी, वो मैं देख रहा था आज सोशल मीडिया पे, बिल इतना भेज दिया कि उसकी हालत बता रही थी कि इसके घर में शायद अगर बल्ब फ्यूज हो जाए तो बल्ब के पैसे नहीं होंगे, मगर क्योंकि अवाम को परेशान करने के लिए ये हरामखोर आए हुए थे। मुझे समझ नहीं आती किस चीज़ की आज़ादी ना। अच्छा, फिर हाई कोर्ट लाहौर आज़ादी के लिए उन्होंने भी जश्न मनाया। ये ठीक मनाते हैं जश्न, कोई गलत नहीं है, जश्न मनाना चाहिए इन्हें, क्योंकि ये मुल्क इनका है, इन लोगों का ये पाकिस्तान है, पाक फौज का पाकिस्तान है, ये अमीर लोगों का पाकिस्तान है जो कानून को खिलौना समझते हैं, जिनके लिए कानून नाम की कोई चीज़ नहीं है। इन लोगों का पाकिस्तान है। गरीब की हालत जो वहाँ पे बना दी गई है वो आप देख रहे हैं। 40,000 लोग रोज़ाना पासपोर्ट अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। वो सब अंग्रेज़ों के मुल्क में आना चाहते हैं। वो कहते हैं कि हम अंग्रेज़ों के मुल्क में महफूज हैं, अंग्रेज़ों से हमने आज़ादी ली और अंग्रेज़ों के मुल्क में अपने आप को महफूज समझते हैं। मेडिकल सिस्टम अंग्रेज़ों का देख लें आके, कवानीन देख लें, पुलिस देख लें, किस तरह इज्जत और एहतराम के साथ बोलती है। अपनी पुलिस देख लें, कुत्ते की तरह पढ़ती है। ये बड़े मतलब और किस तरह मैं आपको बताऊं। उनसे जब पूछा जाए कि जनाब आप किसके कहने पे ये गिरफ्तार कर रहे हैं, तो वो कहते हैं जी ऊपर से हमें ऑर्डर है, और ऊपर से जिन्होंने ऑर्डर दिया उन्होंने कहा कि अखलाकियात इंसानियत से आपका कोई तल्लक नहीं, आप दरिंदे हैं, आप जानवर हैं। ये आज़ादी पाकिस्तान में मनाई जा रही है। आज़ादी का लफ्ज़ बड़ा आसान है कहना, ना कोई कवानीन, ना कोई आइन, झूठे मुकदमात, मुकम्मल तौर पर जनाब जो भी आपका ताकतवर बंदा है वो आके झूठ बोलता है, और जो भी आपके लोग अदालतों में बैठे हुए वो झूठ, वकील झूठ, हर चीज़ झूठ पर चल रही है। फिर कहते हैं जनाब कि कोई अगर बात करे तो वो पाकिस्तान का मुखलस नहीं है। पाकिस्तान जब बना था कुछ लोग पुराने रुपये दिखा रहे हैं कि उस वक़्त बड़ी पावर थी रुपये में, बिल्कुल थी उस वक़्त जब पाकिस्तान बना। उसके बाद हमने जर्मनी को भी कर्जा दिया, अब पूरी दुनिया हमें कर्जा दे रही है, भीख दे रही है, सदका दे रही, खैरात दे रही है। ये पाकिस्तान की तरक्की है। आज हमें बताया जाता है कि पाकिस्तान की तरफ कोई आंख उठाकर भी देखेगा तो कौन आंख उठाएगा। कभी दुश्मन से आपने मुकाबला किया और फिर बताया कौम को कि कोई खुशखबरी है, ज़ुबानी आके
ہمیں بتانا اور اپنے لوگوں کو اٹھا اٹھا کے جیلوں میں ڈالنا، بے گناہ لوگوں کو جج آپ کے فیصلے کر کے انگلینڈ بھاگ آتے ہیں، یہاں بھی ان کے ساتھ ذلت جو ہو رہی ہے اس کی ویڈیو بھی ہمارے پاس آ چکی ہے، گالیاں پڑ رہی ہے، انگریزوں کے ملک کو بھی تماشا آپ نے بنا دیا، تو ان کی بھی غلطی ہے کہ انہوں نے آپ کو آزادی دی تھی، تو ظاہر ان کو بھی سزا ملنی چاہیے۔ ظاہر ہے کوئی کام کسی کے ساتھ بھلائی کرے، وہ کسی بزرگ کو کسی نے کہا کہ فلاں ہمیں گالیاں دے رہا تھا آپ کو، اس نے سوچ کے کہا اس کے ساتھ ایک نیکی کی تھی۔ انگریزوں نے تو آپ کو ایک سسٹم دیا وہاں، مگر آپ نے وہاں پہ اپنی قوم کو غلام بنا لیا، اپنے لوگوں کو غلام بنا لیا اور ان پہ ظلم کی انتہا کر دی۔ آپ لوگوں نے پاکستان کی قدر نہیں کی۔ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ کبھی آپ کو خیال نہیں آیا اس چیز کا۔ آج شہباز شریف کہہ رہا تھا کہ بڑی مشکلوں سے حاصل کیا، اس حرام خور کی اولاد کو کیا پتا کہ کتنی عورتوں نے اپنی عزتوں کی قربانی دی، کتنے لوگوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ دیا، کتنے لوگ پاکستان میں ہندوستان سے پیدل چل کر آئے، کتنی تکلیفیں کاٹی انہوں نے، کسی کو کھانا نہیں ملا، کسی نے اپنا بچہ راستے میں پھینک دیا کیونکہ وہ اٹھا کے چل نہیں سکتی تھی خطوں۔ کس طرح عورتوں کی عزت کا جنازہ وہاں پہ نکلا، کس طرح مردوں کو قتل کیا گیا، کتنی قربانیاں دی، یہ آپ نے اس کا پھل دیا۔ آپ آج تک قوم کو عدل نہ دے سکے، انصاف نہ دے سکے، سب کچھ جھوٹ بول بول کے لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں۔ اب لوگ گمراہ ہونے والے نہیں ہیں، ان کو آپ کی اصلیت کا پتہ چل چکا ہے، آپ کے اصلی چہروں کا پتہ چل چکا ہے کہ آپ کیا چیز ہے۔ ناظرین، دکھ کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ یہ آزادی جو آج انگریزوں سے لی ہوئی آپ منا رہے ہیں، مگر جن لوگوں نے آپ کو یرغمال بنا لیا، غلام بنا لیا، یہ پہلے انگریزوں سے بھی فائدے اٹھاتے رہے، وہیں سے ان کے جو بڑے انہوں نے سیکھا اور پھر آپ پہ وہی کام شروع ہو گیا۔ آج پاکستان کا کوئی غریب آپ کو نظر ایسا نہیں آئے گا جس کے چہرے پہ مسکراہٹ ہو، جس کے چہرے سے پتہ چل رہا ہو کہ وہ ایک آزاد ملک میں رہ رہا ہے، پولیس کے پاس جائے اس کی عزت ہو، کوئی آپ کو ایسا نہیں کسی دفتر میں جائے بغیر رشوت کے کام ہو جائے۔ جو ہمارے مذہبی لوگ ہیں وہ بھی آپ کو بتایا انہوں نے پاکستان کے ساتھ کیا ظلم کیا، پاکستان کو ایک قوم نہیں بننے دیا، پاکستان میں ایسی تفریق ڈالی، مذہب کے نام پہ قوانین بنا کے لوگوں کو کافر قرار دیا گیا۔ آج جن لوگوں کو آپ نے کافر قرار دیا وہ ان ممالک میں آ کے مساجد بنا رہے ہیں، جہاں جاؤ ان کے بڑے بڑے اجتماع ہوتے ہیں۔ لیکن یہ کیوں کیا گیا؟ کیونکہ پاکستان کو ایک قوم نہیں بننے دیا گیا، مذہب سے دور کر دیا گیا، اسلام سے دور کر دیا گیا۔ پاکستان تو ہم سب کا تھا، پاکستان تو تمام پاکستانیوں کا تھا۔ یہ آپ کو علم میں ہے کہ بعد میں پاسورڈ میں کہیں مذہب کا خانہ بنا دیا گیا، کبھی کچھ بنا دیا گیا، قوم کو تفریق کر دیا گیا، کسی نے کسی نام سے لوٹا پاکستان کو، کسی نے سیاست کے نام سے لوٹا، کسی نے مذہب کے نام سے نقصان پہنچایا۔ آخر کار پاکستان کی جو حالت آپ نے کر دی صرف بڑھ کے ہمارے پاس آج خدا نخواستہ دشمن حملہ کر دے، ہم ایک قوم نہیں ہے، ہم ایک جگہ پہ اکٹھے نہیں ہیں۔ جب قوم کے اوپر ظلم ہوگا، جب قوم کے اوپر زیادتی ہوگی تو ظاہر ہے پھر قوم دشمن کے ساتھ مل جاتی ہے۔ کئی دفعہ میں آپ کو بتا چکا ہوں منافقت کی یہ تمام حدود کیوں پار کرنی پڑی ہے، کیونکہ یہ پاکستان جس مقصد کے لیے بنا تھا چند سال بعد ہی اس مقصد سے ہٹ گیا۔ کبھی وزیر اعظم کو قتل کیا گیا تو اس کے قاتل نہیں ملے، کبھی کسی کو پھانسی پہ لٹکایا گیا، آج کل عمران خان کو جیل میں ڈالا ہوا، اس کے جو چاہنے والے ہیں پوری دنیا میں نکلے ہوئے، مشرقی پاکستان علیحدہ ہوا، ادھر تم ادھر ہم والی گیم چلی۔ مشرقی پاکستان میں آپ نے یہ جو لوگ آج کل بتا رہے ہیں ظلم کیا، ایک فائر نہیں کیا 90,000 لوگوں نے وہاں پہ، اور اپنے آپ کو ہندوستان کے حوالے کر دیا۔ یہ تو شہادت کے لیے تھے، لڑنے کے لیے گئے تھے، حلف تو یہ تھے ان کے، مگر جب آپ اپنے مقصد سے ہٹ جاتے ہیں تو پھر ظاہر ہے جو بھی دشمن ہوتا فائدہ اٹھاتا۔ آج بھی جو پاکستان کی فوج ہے وہ کہہ رہے تھے جی ہم ہر قربانی کے لیے تیار رہیں گے،
آپ کو اب جو میں بتانا چاہتا ہوں، قربانی یہ کہ آپ سیاست سے علیحدہ ہو جائیں، یہ ہے ہمارا مطالبہ۔ آپ سیاست سے دخل اندازی جو ہے وہ بند کریں، مجرموں کی پشت پناہی بند کریں، اور پاکستان میں ایسے لوگ جو ہے ایماندار ہیں، ویسے تو ڈھونڈنے مشکل ہے، ان کو انتخابات میں حصہ لینے کی اجازت دے اور ان کے حوالے حکومت کرے، بالکل سیاست سے علیحدہ ہو جائے۔ اگر آپ کے لوگ بھی کوئی جرم کریں تو ان کو قانون کے حوالے کرے، ان پہ بھی مقدمات چلے، ختم کر دے۔ بہت ظلم 75-76 سال سے ہو گیا۔ یہ لوگوں کو آ کے آپ لمبی لمبی پریٹیں، لمبے لمبے نغمے جو سناتے ہیں، کیا لوگوں کو اس سے روٹی ملتی؟ کیا لوگوں کے بجلی کے بل کم ہوں گے اس سے؟ نہیں ہوں گے۔ جس مقصد کے لیے آپ آئے تھے، آپ کو اسی مقصد پہ رہنا چاہیے، اور پھر وہاں پاکستان میں ترقی ہو سکتی ہے۔ مگر یہ قربانی آپ دیں گے نہیں۔ 76 سال سے آپ کا سوچ لگا ہوا ہے، اور وہ سوچ لگانا چاہتے ہیں آگے بھی، مگر قوم بیدار ہو چکی ہے۔ یہ کافی چیزیں میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ، تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں۔